رسالت کی بات چلی تھی میں جذباتی ہو گیا تھا. ماں میں نے اتنا زور سے نعرہ لگایا ہے کہ میں نے زندگی میں اتنی بڑی آواز کبھی نکالی نہیں ہے, لیکن ماں نعرہ اتنا پاکیزہ لگایا ہے مجھے لگ دوسری جگہ بھی فرمایا رہے گا یہی ان کا چرچا رہے گا. دین میں شدت نہیں ہے,